اب آ جائیے جھوٹ کی تعریف کیا ہے، کس چیز کو ہم جھوٹ کہیں گے اور کس کو نہیں. جھوٹ کی ویسے جو تعریف ہے وہ یہ ہے کہ الاخبار بما لیس واقع، ایسی بات جو پیش نہیں آئی اس کو کہنا کہ چیز پیش آئی، جو واقعہ پیش ہی نہ آیا ہو اس کو بیان کرنا، یہ جھوٹ کی تعریف. جھوٹ کی تعریف کہ جو واقعہ پیش ہی نہ آیا ہو اس کو انسان اگر بیان کرے. اسی طرح سے علماء یہ بات بیان فرماتے ہیں کہ کسی بھی آیت کا غلط ترجمہ بھی جھوٹ میں آتا، غلط ترجمہ اپنے طور پر بنا کر اپنے الفاظ میں، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں. میرے پاس آج اتنا وقت نہیں ہے، ورنہ میرے پاس ایسی چیزیں موجود تھیں کہ بہت سی چیزیں فتنے کے ڈر سے بھی آپ کو نہیں دکھاتے، معاشرہ بھی اتنا زیادہ اس کو تحمل نہیں کر سکتا. بہت سے ہمارے ذاکرین کیسے قرآن کی آیتوں کو توڑ مروڑ کر اپنا مدعا اور مقصد صرف بیان کرنے کے لیے کہ جو نظریہ لے کر آئے ہم کسی طریقے سے اس آیت کو ٹھوک ٹھاک کے اپنے مطابق بنا لیں، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں. ہوئے ہیں کتنے صاحبان حرم بے توفیق. تو بہرحال بجائے کہ قرآن کی بات کو لیا جائے، اپنی بات کو قرآن کے اوپر تھوپتے ہیں اور قرآن کی آیت کا غلط سلط ترجمہ بنا کے اپنے مطابق. اسی طرح سے احادیث مبارکہ کا غلط ترجمہ کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرنا اور اپنا کوئی مدعا اور مقصد ثابت کرنا، یہ بھی جھوٹ کے زمرے میں آتا ہے. اچھا دیکھیں، جھوٹ حرام ہے خواہ زبان سے بولا جائے، خواہ زبان سے بولا جائے جھوٹ، یہ بھی حرام ہے. خواہ جھوٹ اشارے سے بولا جائے، حسن زبان سے جھوٹ کی کیا مثال ہے، جیسے آپ نے کوئی بھی چیز آپ بیان کی جو کہ جھوٹ تھی، کل آپ مانگ گئی تھی نہیں میں کل مانے گئی تھی، جھوٹ ہو گیا، یہ زبان سے جھوٹ ہے. اشارے سے بھی جھوٹ ہوتا ہے، مثلا کوئی پوچھے کل تم وہاں گئی تھی اور آپ نفی میں گردن ہلا دیں اپنی کہ نہیں میں تو نہیں گئی، اور آپ کہیں گے بھائی میں نے جھوٹ تھوڑی بولا، میں نے تو گردن رائٹ لیفٹ کی تھی مثلا، نہیں یہ بھی جھوٹ ہے چاہے اشارے سے ہو. اچھا خواہ قلم کے ذریعے جھوٹ ہو، یہ بھی جھوٹ ہوتا ہے. آپ نے کہا میں نے جھوٹ بولا تھوڑی تھا، میں نے تو لکھا تھا، تو یہ بھی جھوٹ ہو جائے گا. اچھا جھوٹ خواہ اپنا بنایا ہوا ہو تب بھی جھوٹ ہوتا ہے، خواہ دوسرے کا بنایا ہو تب بھی جھوٹ ہوتا ہے. آپ کہیں بھائی میں نے خود تھوڑی جھوٹ بنائی، تو اس نے مجھ سے کہا تھا، نہیں یہ بھی نہیں. آپ کو اگر پتا ہے کہ اس نے جھوٹ کہا تھا تو آپ اس بات کو آگے نہیں بیان کر سکتی. خواہ اپنا بنایا ہوا ہو خواہ کسی دوسرے کا بنایا ہوا ہو، ہر صورت میں جھوٹ ہے. خواہ جھوٹ سنجیدگی سے بولا جائے خواہ مذاق میں بولا جائے، جھوٹ ہوتا ہے. ابھی تفصیل اس کی آئے گی کہ مذاق والا جھوٹ میں کوئی جو گنجائش ہے وہ کہاں نکلتی، لیکن خواہ سنجیدگی سے بولا جائے جھوٹ. بہت سے لوگ بڑا سنجیدہ منہ بنا کر اور کوئی بھی جھوٹی بات کہتے ہیں، اور اس کے بعد جب وہ پریشان ہو جاتا ہے کچھ ہوتا ہے تو پھر ایک دم سے ہنس کے کہتے ہیں ارے میں تو مذاق کر رہا تھا. نہیں، جھوٹ لکھا گیا، اس کی خاص ابھی آگے چل کر تفصیل آنے والی ہے. تو خواہ سنجیدگی سے بولا جائے خواہ مذاق میں بولا جائے. جب بھی روایتوں میں جملہ آیا ہے کہ اتقوا الکذب الصغیر منه والکبیر جدا وحزلا، جھوٹ سے بچو خواہ چھوٹا جھوٹ ہو خواہ بڑا جھوٹ. الصغیر منه والکبیر، چاہے چھوٹا جھوٹ ہو چاہے بڑا جھوٹ ہو، جدا وحزلا، خواہ سنجیدگی سے بولا جائے خواہ مذاق میں بولا جائے جھوٹ ہوتا. لعنت اللہ علی الکاذب و ان کان مازحا، روایتوں میں ہے کہ لانا تو جھوٹے پر خواہ و مذاقی میں کیوں نہ جھوٹ بول رہا. لا یجد عبد طعم الایمان حتی یترک الکذب جدا و حزلا، کوئی بندہ اس وقت تک ایمان کا مزہ ہی نہیں چکھ سکتا. چوتھے امام فرماتے ہیں اللہم صلی علی محمد و علی محمد. کتنی گرمی ہو رہی ہے، وہ آپ کے درود سے ظاہر ہو رہا ہے. اللہم صلی علی لعنت ہو جھوٹے پر خواہ مذاقی میں کیوں نہ جھوٹ بول رہا ہو، اور کوئی بندہ اس وقت تک ایمان کا مزہ نہیں چکھ سکتا جب تک کہ وہ جھوٹ کو ترک نہ کرے. لا یجدو عبد طعم الایمان حتی یترک الکذب جدا وحزلا، جب تک کہ وہ جھوٹ کو ترک نہ کرے، سنجیدگی سے بولنے والا جھوٹ بھی ترک نہ کرے اور مذاق والا جھوٹ بھی ترک نہ کرے. اور قیامت کی نشانیاں جب بتائی جا رہی تھیں اس وقت بھی یہ کہا کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ لوگوں کے نزدیک جھوٹ مذاق بن جائے گا. ہاں مذاق مذاق میں تو ہم جھوٹ بول رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اہل سنت کے ہاں بھی یہ روایت ہے، مذاق میں جھوٹ بولنا جو ہم اس وقت گفتگو کر رہے ہیں،
جس کو ہم مزاح کہتے ہیں، اور ہمارے ہاں بھی روایت ہے، اہل سنت کی جو روایت ہے تو ابھی آپ کے سامنے آ رہی ہے، لیکن اس سے تھوڑے الفاظ کے فرق کے ساتھ ہمارے ہاں بھی پیغمبر فرماتے ہیں انا زعیم و بیتن فی اعلی الجنہ و بیتن فی وسط الجنہ و بیتن فی ریاض الجنہ لمن ترک المرا و ان کان محقا و لمن ترک الکذب و ان کان حزلا و لمن حسن خلقہ. پیغمبر اچھا تھوڑے سے الفاظ الگ ہیں ہماری روایت اور ان کی روایت میں، لیکن تقریباً بات ایک ہی کہی گئی. انا زعیم فرماتے ہیں پیغمبر میں ضمانت لیتا ہوں جنت، انا زعیم و بیتن فی اعلی الجنہ جنت میں اعلیٰ درجے میں ایک مکان کی، لمن ترک المرا و ان کان محقا جو جھوٹ کو ترک کرے، جو جھگڑے کو ترک کرے خواہ وہ حق پہ کیوں نہ. دیکھیں بہت بڑی بات ہے، اس پہ پورے ایک نشست ہو سکتی، کہ جو جھگڑے کو ترک کر دیں خواہ وہ حق پر ہی کیوں نہ ہو. لوگ ناحق اپنے چیز کوئی چیز لینے کے لیے جھگڑا کر رہے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں اپنا حق بھی چھوڑ دو اگر جھگڑا زیادہ ہو رہا ہو. گھروں میں اگر اس بات پہ عمل کر لیا جائے تو بہت سے گھر جنت کا نمونہ بن جائیں گے. کوئی ایسا قارون کا خزانہ ہاتھ سے نکلا نہیں جا رہا ہے کہ اگر ہمیں فلاں چیز ہمیں نہیں ملی. وہ بیتن فی وسط الجنہ جنت کے درمیانی درجے میں مکان کی بھی میں ضمانت لیتا ہوں پیغمبر فرماتے ہیں. کس شخص کے لیے؟ لیمن ترک الکذب و ان کان حزلا. سو اہل سنت کی روایتوں میں مازیہ کا لفظ ہے، ہماری جو کتابیں اس میں حزلا کا لفظ. جو جھوٹ کو ترک کرے خواہ مذاقی میں کیوں نہ ہو. پیغمبر کہہ رہے میں درمیانی درجے میں مکان کی ایک ضمانت لیتا ہوں. وہ بیتن فی ریاض الجنہ میں جنت کے باغوں میں سے ایک گھر کی ایک ضمانت لیتا ہوں اس شخص کے لیے کہ جس کا اخلاق اچھا ہوگا. تو آپ نے دیکھا کہ بہرحال کتنی زیادہ روایتوں کے اندر اس بات کا تذکرہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ مذاق کے اندر جو جھوٹ بولا جاتا ہے اس کو بھی ترک کرنا چاہیے. البتہ جو گنجائش نکلتی ہے وہ بھی مسائل کے سلسلے میں آگے آنے والی. تو دیکھیے اب جھوٹ میں نے بیان کیا کہ خواہ اپنا بنایا ہوا ہو خواہ دوسرے کا ہو، خواہ زبان سے ہو خواہ اشارے سے ہو خواہ قلم سے ہو، خواہ کسی کو ڈرانے کے لیے بولا جائے. جیسے بچوں کو ڈرانے کے لیے عام طور پہ کہا جاتا ہے نا خاموش ہو جاؤ ورنہ وہ برابر والے کمرے میں جو کتا بیٹھا ہے اللہ بابا ہے تمہیں کھا لے گا آ کر، یہ بھی جھوٹ ہے. ابھی آگے چل کے اس کے فقہی مسائل بھی آئیں گے کہ کیا کیا جائے پھر. تو خواہ ڈرانے کے لیے بولا جائے تب بھی جھوٹ ہے، خواہ رلانے کے لیے بولا جائے تب بھی جھوٹ ہے. بہت سارے ذاکرین حضرات یا ذاکرات بھی کچھ ایسے خود ساختہ مصائب پڑھتے ہیں کہ جو کہ خود سے بنائے ہوئے ہیں. میرے اپنے رشتہ دار کے گھر ایک صاحب جو اندرون پنجاب سے کہیں مجلس سے پڑھا کرتے تھے وہ آ کر ٹھہرے، تو انہوں نے وہ بھی ذاکر ہیں، انہوں نے کہا کہ ذرا مجھے کچھ مجلس وغیرہ کے پوائنٹس تو لکھوا دیں. انہوں نے کہا لکھو، پھر مصائب بیان کرنے شروع کیے. وہ خاتون بھی حیران و پریشان کہ ایسے مصائب تم نے کبھی زندگی میں نہیں سنے، کہ انہوں نے مثلا فاطمہ کبریٰ نے اس طرح سے جو ہے وہ سیندور جو ہے وہ اپنی مانگ میں لگایا اور پتہ نہیں کیا کہ جو ہم نے کبھی بھی نہیں سنے. وہ حیران پریشان کہ یہ آپ کہاں سے پڑھ رہے ہیں؟ کہا کہ لو یہ کسی کتاب میں تھوڑی پڑھیں، یہ تو میں ویژوالائز کرتا ہوں کہ کیا ہوئے ہوں گے تو اپنے الفاظ میں بیان کر دیتا ہوں. یہ ان کی بات ہے کہ جو باقاعدہ شہروں سے بلوائے جاتے ہیں باقاعدہ مجلس سے پڑھنے کے لیے، اتنا وقت نہیں ورنہ بہت سی چیزیں آپ کو دکھاتا بھی. تو خواہ رلانے کے لیے بولا جائے، اب اس کی بھی ایک تفصیل آگے آئے گی کہ کہاں گنجائش نکلتی ہے کس انداز سے زبان حال میں. خواہ رلانے کے لیے بولا جائے، خواہ اپنی بڑائی ظاہر کرنے کے لیے بولا جائے جبکہ وہ بڑائی ہمارے اندر پائی نہیں جاتی. اپنی بڑائی کو ظاہر کرنا، اپنے خاندان کی بڑائی کو ظاہر کرنا جبکہ ہم اتنے بڑے ہوں نہیں. یا مثلا وہ جو جھوٹ سب سے زیادہ کامن، سب سے کامن کون سا ہے؟ کہ مثلا گھر پہ کوئی صاحب ملنے آئے جو ہمارے ناپسندیدہ ہیں، بچے سے کہلوا دیے جاؤ کہہ دو ابو گھر پہ نہیں، یا فلاں شاہ صاحب گھر پہ نہیں. تو اب اس موقع پر کیا کیا جائے؟ واقعی بہت سے لوگ اس طرح کے چپکنے والے ہوتے ہیں کہ آ گئے تو جانے کا نام نہیں لے رہے. جو استخارے کی ہماری گفتگو ہوئی تھی آپ لوگوں کی تو نہیں، اس سے پہلے جو کلاسز ہوئی ہیں ان کے اندر ہوئی ہے، تو اس میں ایک واقعہ میں بھی میں نے سنایا تھا کہ ایک صاحب جو ہے کسی ہر جگہ جانے سے پہلے استخارہ کرتے تھے، اور جس کے گھر چلے جاتے تھے وہاں سے واپس جانے کے لیے استخارہ کرتے تھے، اور استخارہ دو تین روز تک بھی منع آتا رہا تو انہی کے گھر قیام کرتے تھے مثلا. تو اس طرح کے بہت سے لوگ ہوتے ہیں. اب کیا کیا جائے، ان کو کیسے نکالا جائے؟
یہ جب آ جائیں گے نہیں ملنا چاہتے, ہمارا وقت ضائع کریں گے. اب کیا کیا جائے یہ اسلام بتائے گا. دیکھیے جب بھی کہا جاتا ہے کہ مسائل شریعت کو تفصیل سے حاصل کرنے میں آپ لوگوں کا فائدہ ہے, گناہوں سے انسان بچ جاتا ہے اور ایک گلٹی کانشیس جو اس کو محسوس ہوتا ہے کہ میں نے خلاف ورزی کر دی, ایک روحانی خلفشار اس سے بھی محفوظ رہتا ہے اگر علم صحیح طور پر ہو. اس کی تفصیل آگے آئے گی, میں آگے کرتا جا رہا ہوں کیونکہ جہاں جھوٹ بولنے کی اجازت ہے وہ کون سی چیزیں ہیں وہ ابھی آگے چل کر آنے والی ہیں. ایک اور موقع پیش آتا ہے کہ مثلا کسی کے گھر گئے اور کھانے کا وقت ہے بالآخر, اور انہوں نے کہا کہ آئیے آئیے کھانا کھائیے. اب دو ہی صورتیں ہیں, یا تو ہم اسے کہتے ہیں نہیں نہیں ہمیں بھوک نہیں جبکہ ہم نے کھانا نہیں کھایا ہوا, بھوکے ہیں ہم, تو ابھی جھوٹ ہو جائے گا. یا یہ کہ ندیدوں کی طرح سے جہاں ہمیں آفر ملے فوراً ہم کھانا کھانے بیٹھ جائیں, یہ بھی شائستگی کے خلاف لگتا ہے. اس کی طرح تو نہیں, ایک صاحب جو ٹرین میں سفر کیا کرتے تھے اور کھانا ساتھ میں نہیں رکھتے تھے, صرف لیمو ایک ساتھ میں رکھتے تھے کہ جہاں کسی نے ٹیفن کھولا ٹرین میں فوراً وہ آتے تھے اور لیمو لا کے چھڑک دیا کرتے تھے اس میں. وہ کہتا تھا آئیے آئیے آپ بھی بیٹھ جائیے, اس طرح سے وہ بھی ساتھ میں بیٹھ کے کھانا کھا لیا کرتے تھے ایک لیمو کے بدلے میں خالی. تو یا تو اس طرح کی کسی کی نیچر ہو تو چلیں پھر وہ کھا پی لے ہر جگہ جا کر, لیکن تہذیب اور شائستگی کے خلاف ہے. اب کیا کریں, ایک طرف جھوٹ ہے اور دوسری طرف اس طرح کی صورتحال پیش آ جاتی ہے, اس کا جواب بھی آگے آنے والا. اچھا اسی طرح سے پیغمبر اسلام کی جب شادی حضرت عائشہ سے ہوئی تھی, تو حضرت عائشہ جب رخصت ہو کر پیغمبر کے گھر آئی تو ان کے ساتھ حضرت اسما بنت امیس بھی تھی, اسما جو جعفر طیار کی بھی زوجہ رہ چکی تھی. تو حضرت اسما بنت امیس ساتھ آئی تھی. اس طرح عورتوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ جب شادی ہوتی ہے تو میکے سے بھی کچھ خواتین ساتھ آتی ہیں, کچھ عورتیں بھی ساتھ آئیں اسما کے. پیغمبر اسلام نے دودھ کا ایک برتن لیا, اس زمانے میں دیکھیے دودھ ایک مکمل غذا بھی سمجھی جاتی تھی. اب آپ عام جو معاشرہ ہے اس کی طرح نہیں کہ معمولی سی چیز سمجھی جائے, کھانا الگ ہو اور دودھ الگ ہو. مثلا جیسے بہت سے لوگ جو چکن تکہ کی اگر ان کی دعوت کی جائے کسی جگہ تو وہ کہتے ہیں بھائی کھانے میں کیا ہے, وہ کہتے ہیں چکن تکہ, کہتے ہیں کھانا کھانے کے بعد ہم لوگ چکن تکہ وغیرہ کھاتے ہیں, آپ نے کون سی دعوت کی. تو بعض وقت اس طرح کی بھی صورتحال ہوتی ہے کہ پیغمبر نے دودھ دیا اور کہا کہ سب عورتوں کو پلا دو. اچھا اسما جب دودھ کا برتن لے کے عورتوں کے پاس گئی تو عورتوں نے ازراہ تکلفن اور مروتن کہا نہیں نہیں ہمیں بھوک نہیں. پیغمبر کو جب یہ بات پتہ چلی تو پیغمبر ایک دم سے غصے میں آ گئے اور کہا کہ خبردار اپنے بھوک اور جھوٹ کو ایک جگہ جمع نہ کرو. اسما نے کہا کہ یا رسول اللہ کے اتنا کہنا بھی جھوٹ میں لکھا جائے گا؟ پیغمبر نے کہا یعنی جب کسی کو بھوک لگ رہی ہے اور کھانا مل رہا ہے اس کو تو وہ کیسے کہہ رہے کہ مجھے بھوک نہیں. اچھا اب وہ کیا کرے, یہ ایک اور ابھی جو ہم جو طریقے بتائیں گے اس کے اندر یہ چیز آئے گی. ابھی تو میں ایک مقدمہ بناتا جا رہا ہوں تاکہ آپ کے دماغ میں آ جائے, پھر سب چیزوں کو ہم ریکال کر کے اس کا حل بتائیں گے. تو حضرت اسما بنت امیس کا واقعہ ایک مقام بھی کہلاتا ہے حضرت اسما بنت امیس کا, تو بہرحال. اچھا اسی طرح سے جعلی اور جھوٹے میڈیکل سرٹیفکیٹس بنوانا اور اس کے مقابلے میں پھر کوئی کلیم کر کے کوئی چیز, مثلا اپنی تنخواہ جو کٹ گئی ہے وہ ہمیں واپس مل جائے, تو یہ سب چیزیں کرنا جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ دے کے, یہ بھی جھوٹ کے زمرے میں آتا ہے جبکہ ہم واقعتا بیمار نہیں تھے اور ہم نے جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ اگر بنوایا ہوا ہے. برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.